ذہن میں رکھیے، حلال کام میں شرم محسوس نہ کریں۔ تو یہ مسئلہ ہے نا، شرم کی وجہ سے میں ایم بی ہوں، میں ایم سی اے ہوں، میں انجینئر ہوں، تو میں یہ سٹیٹس کا جاب نہیں کر سکتا۔ حلال کام میں شرم محسوس نہ کریں، بلکہ کتنا بھی چھوٹا ہو اگر حلال ہے تو اس کو اختیار کرے، اس کے مقابلے میں حرام کو چوائس نہ رکھے۔ ہوتا ہے نا، ایک حلال کام میں 10,000 تنخواہ ہے، ایک حرام کام میں 40,000 ہے، تو آدمی بولتا نہیں حرام کریں گے۔ حلال کام چاہے جتنا چھوٹا لگے، کیونکہ وہاں بس کام کو بھی لوگ چھوٹا اور بڑا سمجھتے ہیں۔ آج کل حرام حلال کی تمیز کم اور چھوٹے بڑے کی تمیز زیادہ ہے۔ انہوں کیا کر رہے ہیں، انہوں فلاں جگہ یہ کر رہے کام، ارے لیکن وہ حرام ہے نا۔ ارے اسٹیٹس دیکھو، گاڑی دیکھو، بنگلہ دیکھو، فلاں دیکھو، پیکیج دیکھو، یہ دیکھا جا رہا ہے۔ نہیں، حرام حلال نہیں، کوئی تمیز نہیں، حرام حلال یہ اصل تمیز ہے۔ پھر چاہے حلال کام چھوٹا ہی کیوں نہ ہو۔ ایک مرتبہ میں ایک ہاسپٹل میں تھا،